बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पिछली दो वीडियोज़ हमने गुफ्तगू की थी ह्यूमन आई पर, इंसानी आँख, इस की कुछ चीज़ें हमने बयान की थी। आज हम बात करेंगे ह्यूमन ईयर। इन पहले हिस्से में कुरान की चंद आयात का मफ़हूम बयान करेंगे, और जो इसके अगले पार्ट्स होंगे 2 या 3, तो उसमें इंशाअल्लाह बात करेंगे ह्यूमन ईयर, कान का जो स्ट्रक्चर है, इसका जो फंक्शन है। और इस बयान से ग़रज़ ये है कि जो इसकी साख्त है, जो इसका स्ट्रक्चर है और जो इसका फंक्शन है, उसमें गौर व फ़िक्र करने से ये मालूम होता है कि ये चीज़ें ख़ुद ब खुद नहीं, बल्कि ये चीज़ें डिज़ाइन की गई हैं, इनका बनाने वाला मौजूद है, इनके पीछे एक दाना हस्ती है। ये चीज़ें रैंडमली और हैफहैज़र्डली नहीं है, बल्कि ये चीज़ें क्रिएटेड हैं, तख्लीक की गई हैं। दूसरा ये कि इन चीज़ों को बनाने का मकसद है कि इन में गौर व फ़िक्र किया जाए, और इन सलाहियतों से, जो सुनने की सलाहियत है, देखने की सलाहियत है, सोच समझ की सलाहियत है, इनके ज़रिए से हक़ की तलाश की जाए, उसकी जुस्तजू की जाए और उसकी निशानदेही की जाए, उसको पहचाना जाए, इन सलाहियतों को इस्तेमाल में ला के। अल्लाह ताला ने कुरान पाक के अंदर फरमाया, सूरह दहर में अल्लाह फरमाते हैं, यकीनन हमने इंसान की तख्लीक की और मखलूत नुत्फ़े से इसकी तख्लीक की ताकि इसको आज़माएं, यानी हम इसकी आज़माइश करें, और बस हमने इसको बनाया सुनने वाला और देखने वाला। फ़जअलनाहु समीअन बसीरा। तो इंसान की तख्लीक की गई है, इंसान को पैदा किया गया है, ये इत्तिफ़ाक़ कर नहीं है, बल्कि इसको अल्लाह ने तख्लीक किया। दूसरी बात यह कि इसकी जो पैदाइश है, उसका मकसद है, वो आज़माइश है, वो टेस्ट है, इसको इम्तिहान में डाला गया है। और तीसरी बात यह कि इंसान को ये सलाहियत ही दी गई है, फ़जअलनाहु समीअन बसीरा, ये सलाहियत ही दी गई है कि ये अपनी इस आज़माइश, इस टेस्ट, इसका इदराक भी कर सके, इसको समझे भी, इस पर अमल भी कर सके। तो सलाहियतें भी अल्लाह ताला ने दी। इस जगह अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान पाक के अंदर, वला तक़्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्मुन इन्नस्समअ वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसऊला। अल्लाह फरमाते हैं कि जिस बात की तुम्हें ख़बर न हो उसके पीछे न पड़ो, उसके पीछे मत पड़ो जिस बात की तुम्हें ख़बर न हो। बेशक कान और आँख और दिल, इनमें से हर एक से पूछ गछ होनी है, या यकीनन इनके मुताल्लिक बास पुरस होनी है। तो यहाँ पर भी अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जो सुनने की सलाहियत इंसान को दी गई है या देखने की सलाहियत दी गई है, तो ये हक़ बात की तस्दीक के लिए, उसको पहचानने के लिए, इन सलाहियतों को इस्तेमाल में लाया जाए हक़ तक पहुँचने के लिए, और हक़ को पहचानने के लिए, उसको कबूल करने के लिए इन सलाहियतों को इस्तेमाल में लाया जाए। अगर तुम्हारे पास एक ख़बर आती है, तुम्हारे पास एक बात आती है, तो बग़ैर तहक़ीक़ के उसके पीछे नहीं पड़ना, बल्कि तुमने उसकी तहक़ीक़ करनी है, उसके बारे में तुमने आँख, कान और जो सोचने समझने की सलाहियत है, इनको इस्तेमाल में लाना है और उसके मुताबिक फिर अमल करना है। तो अंधाधुंध किसी चीज़ के पीछे नहीं पड़ना, अंधाधुंध किसी चीज़ की तक़लीद नहीं करनी, किसी चीज़ के पीछे अंधाधुंध नहीं जाना, बल्कि अल्लाह ने जो सलाहियत ही दी हैं, उन सलाहियतों को इस्तेमाल में लाना है, वरना क़यामत के दिन इनके मुतालिक पूछ गछ होगी और इसका जवाब देना पड़ेगा। वला तक़्फ़ु मा लैसा लक बिही इल्मुन इन्नस्समअ वल बसरा वल फुआदा कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसऊला। इसी तरह अल्लाह ताला ने फरमाया,
قل هو الذي انشأکم وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ سورہ ملک میں اللہ فرماتے ہیں کہ اللہ نے تمہیں پیدا کیا، انشأکم وجعل لکم السمع، ٹھیک ہے، اور تمہارے لیے بنائے کان یعنی سننے کی صلاحیت تمہیں دی، اور اسی طرح دیکھنے کی صلاحیت دی، آنکھیں تمہیں دی اللہ تعالیٰ نے، اور تمہیں دل دیے، والافئدہ قلیلا ما تشکرون، کم ہی تم شکر ادا کرتے ہو۔ اسی طرح الف لام میم سجدہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ وہاں پر بھی اسی طرح سورہ الف لام میم سجدہ میں بھی بیان ہے کہ پھر اس کو برابر کیا، پھر جو اللہ کی تخلیق کردہ روح تھی وہ اس کے اندر پھونکی گئی، ثم سواہ ونفخ فیہ من روحہ وجعل لکم السمع والابصار والافئدہ قلیلا ما تشکرون۔ طرح سورہ بلد میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم نجعل لہ عینین ولسانا وشفتین وہدیناہ النجدین۔ یہاں پر بھی آنکھوں کا تذکرہ ہے، اللہ فرماتے ہیں کہ ہم نے اس کو دو آنکھوں والا بنایا، آنکھیں اس کو دی انسان کو، اور اس کو زبان، ولساناً ایک زبان اس کو دی، وشفتین اور دو ہونٹ۔ یہاں پر بھی اللہ تعالیٰ ان نعمتوں کا تذکرہ کرتے ہیں کہ یہ اللہ نے تخلیق کی ہے، اللہ نے انسان کو دی ہیں یہ چیزیں، اور وہدیناہ النجدین، اس کو دکھا دیے دونوں راستے اس کو دکھا دیے۔ تو ان صلاحیتوں میں کو استعمال میں لا کے ان سے آپ نے پہچان کرنی ہے کہ کون سا حق کا راستہ ہے، کون سا گمراہی کا راستہ ہے۔ تو انسان کی جو تخلیق کی گئی ہے، اس کو جو صلاحیتیں دی گئی ہیں، ان کے متعلق پوچھ گچھ ہونی ہے، اور ان کو استعمال میں لانا ہے، غور و فکر کرنا ہے، حق تک پہنچنا ہے، حق کو سمجھنا ہے۔ تو آج جو انسان کی باغ دوڑ ہے صبح سے لے کے شام تک، وہ دنیا کے لیے ہے، اور وہ مرنے سے پہلے جو انسان کی ضروریات ہیں، کم و بیش ساری انسانیت اسی دنیا کے چکر میں اور اسی دنیا کے باغ دوڑ میں لگی ہوئی ہے، اور جو اللہ نے یہ صلاحیت دی ہے کہ اس کے ذریعے سے آپ حق کی تلاش کریں، حق کو پہچانیں، حق تک اپنے آپ کو پہنچائیں، اچھے اور برے کی تمیز کریں، اور ہدایت اور گمراہی کے راستوں کو پہچانیں اور حق کے راستے پر چلیں۔ تو اس کے لیے ان صلاحیتوں کو اتنا استعمال میں نہیں لایا جاتا جتنا کہ اس کا حق ہے، اور جتنا کہ اس کے لیے انسان کو کوشش کرنی چاہیے۔ سورہ بقرہ میں اللہ نے فرمایا وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ۔ سورۃ البقرہ اللہ فرماتے ہیں، اس میں اللہ فرماتے ہیں کہ جو کافر ہیں، کافروں کی مثال ان جانوروں کی طرح ہے کہ چرواہا جس طرح اپنے جانوروں کو ہانکتا ہے، تو ان کو ہانکنے کے لیے جو آوازیں نکالتا ہے، تو جانوروں کے کانوں میں صرف ساؤنڈ ویوز جاتی ہیں، باقی ان کو تمیز نہیں ہوتی کہ یہ بول کیا رہا ہے، ان کو وہ بول کی جو ہے نا وہ سمجھ نہیں آ رہی ہوتی کہ چرواہا کیا رہا ہے، تو وہ ان کو ہانک رہا ہوتا ہے اس چیخ اور پکار سے، ان آوازوں سے، ان کے کانوں میں ساؤنڈ ویوز تو جاتی ہیں لیکن وہ اس کو سمجھ نہیں رہے ہوتے ہیں۔ تو کفار کی جو ہے نا اللہ فرماتے ہیں کہ یہ مثال ہے کہ ان کے کانوں میں یہ قرآن کی آوازیں تو صرف پڑتی ہیں لیکن وہ اس کو سمجھتے نہیں، اس پہ غور و فکر نہیں کرتے۔ مثل الذین کفروا کمثل الذی ينعق بما لا يسمع الا دعاء ونداء صم بکم عمی فهم لا يعقلون۔ The deaf, the dumb, the blind، گونگے ہیں، بہرے ہیں، اندھے ہیں، اور ان کے اندر عقل نہیں، فہم لا یعقلون۔ تو یہ چند آیات ہم نے قرآن پاک کی بیان کی کہ ہمیں اس چیز کا احساس ہو کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں یہ نعمتیں دی ہیں، یہ صلاحیتیں دی ہیں، اور یہ جس مقصد کے لیے دی ہیں کہ اس کے ذریعے سے ہم حق کی نشاندہی کریں،
غور و فکر کریں، اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں، حق کی پہچان کریں اور حق کی طرف اپنا ہم سفر شروع کریں۔ تو آج ہم نے یہ قرآن کی چند آیات ان کا مفہوم بیان کیا۔ اگلے حصے میں انشاءاللہ انسانی کان کا جو سٹرکچر ہے اور اس کا جو فنکشن ہے اس پر مختصر بات کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک۔